बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं राजेंद्र जिंजू और आप देख रहे हैं पब्लिक पॉइंट व्लॉग्स। शुरू करता हूं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो इज़्ज़त ज़िल्लत का मालिक है। नाज़रीन, मैं रोज़ाना की तरह आज नई वीडियो के साथ नए मेहमान के साथ आया हूँ। मेरे आज के मेहमान हैं चौधरी तैमूर नवाज़ जट साहब। ये किसी तारफ़ के महताज नहीं हैं। यूँ ही इन्होंने सियासत में अपना कदम रखा है तो इन्होंने हर तरफ हलचल मचा के रख दी है। तो बड़े बड़े पुराने नाम हैं, ठीक है, वो इनके नाम से अभी खौफ खा रहे हैं। तो मैं जनाब से बगैर आपका टाइम वेस्ट किए जनाब से बात करना चाहूँगा। मेरा सबसे पहले उनसे ये सवाल है कि आपका माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खासा कारोबार था, आप वेल सेटल्ड थे, आपने सियासत को ही क्यों चूज़ किया? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नदीम भाई, बहुत शुक्रिया आपका आने का। देखें, सियासत में रुझान मेरा तालिब इल्मी के दौर से ही हो गया था। फ़लसफ़ा, तारीख़, सियासत, कानून, ये कुछ मज़ामीन थे जो मुझे बहुत मेरा काफ़ी इंटरेस्ट है इनमें। तो मेरे पास अपॉर्चुनिटीज़ थी कारोबार की, इधर भी थी, बाहर भी मुझे काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ थी कारोबार करने की भी, सेटल होने की। मैंने सबसे ज़्यादा जो महसूस किया दुनिया की तारीख पढ़ के, अपनी पाकिस्तान की तारीख पढ़ के, और सबसे ज़्यादा जो मेरा इलाके के साथ मेरा लगाव है, जो मेरी रूट्स इधर के साथ जुड़ी हुई हैं, मुझे एक पेंडिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी महसूस हुई कि मुझे इलाके में अपने वापस आना है और इस इलाके की जो पसमानदगी है, जो महरूमी है, इसके लिए काम करना है, इसको तरक्की, खुशहाली की तरफ गामज़न करना है। ये सबसे बड़ा सबब बना मेरी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आने का, हल्के की सियासत के चुनाव का। देखें, हमारा इलाका वो इलाका है जो पंजाब के पसमानदा तरीन, बल्कि पंजाब नहीं, अब बल्कि पूरे पाकिस्तान को ही आप कह लें कि पूरे पाकिस्तान में पसमानदा तरीन इलाकों में सब शुमार होता है। देखें कितने बड़े हमारे देरीना मसाइल हैं, बुनियादी ज़रूरियात हैं जिनसे हम महरूम हैं। मैं बलूचिस्तान भी गया हूँ, रिमोट एरियाज़ में गया हूँ बलूचिस्तान के, और मैंने जो उधर के हालात देखे हैं और जो अपने इलाके के देखे हैं, तो मुझे कोई ख़ासा फ़र्क नहीं नज़र आया। तो इतनी खस्ता ज़बू आली है हमारी इलाके की। तो पहला मुझे अपनी ज़िम्मेदारी लगी कि जिस इलाके से मेरे आबाओ अजदाद उठ के उन्होंने अपना नाम बनाया, काम किया, तो मैं भी तो सबूत इसी इलाके का हूँ, इसी इलाके का फ़र्जंद हूँ, इसी मिट्टी से मेरा ताल्लुक़ है। तो पहली मेरी ज़िम्मेदारी इस इलाके और इस इलाके के लोगों के लिए खिदमत करना है। यही मेरा मकसद था सियासत में आने के लिए। बाकी अल्लाह मेरा हामी और नासिर हो। अच्छा तैमूर भाई, आप हल्का पी 26 के सबसे कम उम्र जो है सियासत नौजवान सियासतदान है और एमपी के उम्मीदवार भी हैं। तो इस वक्त जो फिजा है पिछले टर्म में या अभी जितने भी नौजवान हैं वो सब, जितने भी नौजवान हैं यूथ हैं वो उन्होंने पीटीआई पसंद किया है। आप भी उन यूथ में से एक नौजवान हैं, तो आपने मुस्लिम लीग नून को क्यों पसंद किया, क्या वजह है? देखें, जिस तरह मैंने आपको कहा कि मैंने अपनी मुल्क की तारीख पढ़ी है, दुनिया की भी तारीख पढ़ी है, तो जो सियासी अहवाल है उसमें एक होती है, एक बयानी की सियासत होती है, पॉलिटिक्स ऑफ रेटरिक होती है, जिसमें आप आम आवाम को, सादा लो आवाम को इश्तिहाद तो ज़रूर दिला सकते हैं, पर उसका मुल्क को कौम को कोई फ़ायदा नहीं होता। और ये हमने हर जगह देखा भी है, हो भी रहा है, पर देखें उससे कौम कभी आगे नहीं बढ़ती। अगर मैंने जो सियासत देखी है, मैंने ये देखा कि पाकिस्तान को इस वक्त जो कमी है वो ये है कि जो एक लीडर है जिसकी प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड हो और जो आगे भी काम करने की सलाहियत रखता हो। तो मैंने यही समझा कि और यही देखा कि पाकिस्तान में अगर किसी ने काम करा है तो वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं। उनके पास तरक्याती कामों के जाल है उन्होंने जो बिछाया पाकिस्तान में, और हमें ऐसे ही लीडर की ज़रूरत है, ऐसी कौम के अमीर की ज़रूरत है, रहबर की ज़रूरत है, जो इस मुल्क में डिलीवर कर सकता है। तो इसीलिए मैंने बजाय कि एक ऐसी सियासत को चुनूं जिससे सिर्फ लोगों को इश्तिहाद दिलाने तक की हद तक तो ठीक है, पर उनकी फलाह बहबूद में उसका कोई रोल ना हो, तो मैं उस सियासत को नहीं, मैं ऐसी सियासत को हर बार चुनूंगा जिसमें लोगों की तरक्की और खुशहाली की बात की जाए। सितम्बर भाई, मैंने 2 दिन पहले एक छोटा सा सर्वे किया है आपकी यूनिकोसल दराज आलम शहर बाज़ार का। वहाँ के लोगों ने अच्छा रिस्पांस दिया है, आपको लोग पसंद किया है। मज़े की बात बहुत ये है कि जितने भी पीटीआई के नौजवान हैं ना, उन्होंने वो भी आपको पसंद करते हैं। ये क्या वजह है, पीटीआई के लोग भी आपको पसंद करते हैं? देखें, असल में ना हमारे जो इलाका है, तहसील पिंड दादा खान, यहाँ पर लोगों का असल में
پی ٹی اے کی طرف نوجوانوں کا جو رجحان تھا وہ بیسیکلی اس کی وجہ سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ہماری محرومیاں دیکھ کر ان کو ایک شاید ایک نئی ہوپ نظر آئی کہ شاید ہمارے علاقے کے لیے آپ جو پی ڈی اے کے کینڈیڈیٹ آئیں یہ کوئی بہتر ہوں گے. پر نہیں، ہمیں ان کا بھی ہم نے دور دیکھ لیا. کوئی خاصا کام نہیں ہوا جس طرح ہمیں بتایا گیا تھا، وہ تو دھرے کے دھر ہی کام رہ گئے. مجھے ان میں شاید یہ میں نے جو یوتھ کے ساتھ، کیونکہ میرا زیادہ تر جو فوکس رہا ہے وہ اپنی نوجوان نسل پر ہے، جو میرے جیسے لوگ ہیں، میرے ہم عمر لوگ ہیں. کیونکہ دیکھیں سب سے زیادہ اگر مستقبل اس علاقے میں کسی کا متاثر ہوتا ہے تو وہ میرے جیسے کئی ہزاروں لاکھوں جو نوجوان ہیں ان کا ہوتا ہے. تو مجھے پتہ ہے کہ ان کی ضروریات کیا ہیں، وہ کن مسائل سے درپیش ہے، کن چیزوں سے وہ گزر رہے ہیں. تو میں جب ان کے ساتھ بیٹھتا ہوں، گفتگو کرتا ہوں، تو میں ان کی لیول پہ آ کے بات کرتا ہوں، سوچتا ہوں. ہماری ذہنیت ایک قسم کی، ہم سوچتے ایک قسم کے ہیں. تو ان میں ان کو میرے میں اپنا آپ نظر آتا ہے. تو یوتھ چاہے وہ پی ٹی آئی کی ہو یا نون کی ہو یا کسی بھی اور جماعت کی ہو، تو وہ میرے ساتھ اس لیے چلتے ہیں، شانہ بشانہ میرے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان کے مستقبل کے لیے میں نے کام کرنا ہے، یہ میری ذمہ داری ہے. اچھا تیمور بھائی، میرے اس بار آج آپ کو ایز کسی سیاسی لیڈر نہیں، عام آدمی کی طرح میں سمجھ کے سوال کروں گا. آپ ہم جیسے ووٹر سپورٹر ہوں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں ایسے کون سے مسائل ہیں جو ہماری آپ نے ہماری نظر سے دیکھنا ہے، ایز اے سیاسی لیڈر کی طرح نہیں دیکھنا کہ وہ یہ مسائل، یہ کمیاں ہمارے جتنے بھی سیاستدان گزر چکے ہیں یا جتنی بھی حکومتیں گزر چکی ہیں یہ کام کرتے تو ہمارا علاقہ کچھ بہتر ہو سکتا. دیکھیں اب مسائل آپ گنیں تو جہاں سے ہماری حلقے کی پہلی یونین کاؤنسل شروع ہوتی ہے وہاں سے لے کر آخر تک ہمارے مسائل ہی مسائل ہیں. پانی، صاف پینے کا پانی نہیں ہے. ایسے بھی لوگ ہیں جن کے پاس آج تک بجلی نہیں آئی، مطلب وہی اسٹونیج والے ادھر معاملات چل رہے ہیں. اچھا، ہمارے اتنے بڑے بڑے ترقیاتی کام تھے وہ بھی تک پائے تکمیل تک نہیں پہنچ سکے. ہمارے پاس معدنیات کے ذخائر پڑے ہیں. ہمارے پاس یہ جو کیوڑا سالٹ مائنز ہیں ان میں ایک رپورٹ کے مطابق کم از کم اگر یہاں سے مائنز ادھر سے اس کے منرلز ایکسٹریکٹ کیے جائیں اور ان کو ریفائن کر کے اگر ایکسپورٹ کیا جائے تو پاکستان کو سالانہ 4 سے 5 ارب ڈالر ریونیو آ سکتا ہے. تو یہ کیوں نہیں ٹیپ ہوا؟ تعلیم کی کتنی بڑی ادھر تعلیم کا کتنا فقدان ہے. آپ دیکھیں یہ جو روڈ ہیں، گلیاں نالیاں، یہ ایک کیونکہ فی الحال تو یہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، پر میں نہیں سمجھتا ایک علاقے کے لیے یہ سب سے مطلب کہ اس کی کسی بھی اگر آپ اس علاقے کی اگر آپ فلاح و بہبود کے لیے بات کریں گے تو ہم نے صرف ان گلیاں نالیوں پہ تو نہیں رہ جانا. یہ تو ایک سیکنڈری چیز ہے، یہ تو ایک شرم کی بات ہے کہ ایک سیکنڈری جو بنیادی ضروریات ہیں وہ ہماری پوری نہیں ہے. یہ تو ہونا لازم و ملزوم ہے کسی بھی علاقے میں، کسی بھی شہر میں، کہ وہاں پہ پانی ہو، بجلی ہو، گیس ہو، وہاں کے جو رہائشی ہیں وہ سکون میں رہ رہے ہوں. مطلب کہ اگر آپ وہاں پہ ہاسپٹلز ہوں، وہاں پہ سکولز ہوں، کالجز ہوں، یہ تو بنیادی چیز ہے نا. دیکھیں آپ ادھر کوئی مریض ہمارا بیمار ہو جاتا ہے تو اگر وہ تھوڑی سی تشویشناک حالت ہو تو وہ بیچارہ ہسپتال پہنچتے پہنچتے ہی دم توڑ جاتا ہے، کیونکہ ہسپتال کے اندر یہاں اس کو جہلم جانا پڑتا ہے، منڈی باؤدین جانا پڑتا ہے. تو یہ تو میں سمجھتا ہوں یہ تو ایک بنیادی چیزیں جن پہ یہ تو اس پہ تو کوئی دو رائے ہی نہیں ہے کہ یہ بنیادی ضروریات تو پوری ہونی چاہیے. اس کے علاوہ جو سب سے ضروری کام ہے وہ یہ ہے کہ یہاں کے لوگوں کو تعلیم ملے، بچوں کو تعلیم ملے، نوجوانوں کو تعلیم ملے، وہ اچھے کریئرز، پروفیشنز چوز کریں، وہ خود مختار بنیں، وہ اپنے لیے خود ہی کافی ہوں. لانگ ٹرم میرا گول یہ ہے کہ لوگ اتنے خود مختار ہو جائیں. باقی جو ہمارے پاس جو وسائل ہیں، جو ذخائر ہیں، ان کو ٹیپ کیا جائے، ان کو ادھر ٹیکنالوجی پارکس بن سکتے ہیں. یہاں پر اتنی پوٹینشیل ہے. میں اپنے جو یہ حلقہ ہے، جو علاقہ ہے، اس میں اتنی پوٹینشیل ہے کہ یہ پورے پاکستان کے لیے سفیشینٹ ہو سکتا ہے اگر یہاں پر کام شروع کیا جائے. تو مجھے بڑی امید ہے اور مجھے امید کی کرن نظر آتی ہے. ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساتھی. تیمور بھائی، میرا آپ سے آخری سوال ہے کہ اپنے آپ حلقے کی یوتھ کو کیا پیغام دینا چاہیے؟ جی، دیکھیں جو علاقے کے نوجوان ہیں میری ساری توجہ اس وقت ان پہ مرکوز ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ ہمارے علاقے کی بیشتر آبادی ہے.
میرے جیسے جو نوجوان ہیں، جو ہزاروں لاکھ نوجوان ہیں میرے جیسے، ان کا سب سے زیادہ مستقبل متاثر ہوتا ہے. تو ان کے مستقبل کے لیے میں کوشاں بھی ہوں اور فکر مند بھی ہوں، اور انشاءاللہ ان کے مستقبل کے لیے میں نے کام بھی کرنا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمارے جو بزرگ ہیں بزرگوں سے بھی رہنمائی لینی ہے، اور بزرگ بھی جو ہیں ان کے لیے بھی کام کرنا ہے، سارے ہر طبقے کے لیے کام کرنا ہے. جو میں یوتھ اور نوجوانوں کی بار بار بات کرتا ہوں وہ اس لیے کرتا ہوں کیونکہ سب سے زیادہ ہمارا مستقبل متاثر ہوتا ہے. تو ان کے لیے مواقع پیدا کرنے ہیں، ان کے لیے کام کرنا ہے. اور دیکھیں نا، میرے ساتھ جو نوجوانوں کا لگاؤ ہے اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ مجھے آ کے اپنے مسائل بتا سکتے ہیں. میرے سے تو ان کا وہ پردہ نہیں ہے، مجھے وہ تیمور بھائی کہہ کے بلاتے ہیں. تو یہ ان کے لیے بھی ایک اچھی چیز ہے، اور مجھے بھی میرے لیے بھی مجھے ایک ایڈوانٹیج ہی ہے. چلے ایک قدرتی طور پہ ایڈوانٹیج ہے کہ میری بھی ایج اتنی ہے کہ میں ان سے کھل کے بات کر سکتا ہوں. تو اچھی بات ہے کہ ان کے لیے کام کروں گا، ان کے مستقبل کے لیے کام کروں گا، تو ان کی بھی جو آگے آنے والی نسل ہے ان کے لیے بہتری ہوگی، ان کے لیے روشن مستقبل کے لیے ہم سارے مل کے تیاری کریں گے. اور میرے فرد واحد کا کام نہیں ہے، جتنے بھی لوگ ہیں سارے میرے سے کندھا ملا کر چلیں گے تو انشاءاللہ خیر ہوگی. بہت شکریہ تیمور بھائی، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. عزیز آپ پبلک پوائنٹ دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ کل آپ کو نئے پروگرام کے ساتھ، نئے مہمان کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.